अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम लाइव वायर इनसाइट के साथ मैं हूं आपका होस्ट तारिक खान जावेद। आज हम बात करेंगे इकोनॉमिक मैनिफेस्टो 2, यानी इसमें हम ANP और जमात इस्लामी के मैनिफेस्टोज को कंपेयर करेंगे। ये हमारा दूसरा प्रोग्राम है। इससे पहले भी हम एक प्रोग्राम 24 तारीख को कर चुके हैं, जिसमें हमने उनके सिर्फ 4 पॉइंट को हम डिस्कस कर पाए थे। आज हम उससे आगे बढ़ेंगे। हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं गुल राना अफरीदी साहब, ANP राना गुल अफरीदी साहब, जो कि ANP के लेबर सेक्रेटरी हैं सेंट्रल, और पिछले प्रोग्राम में हमारे साथ थे। इन्हीं के साथ अभी कुछ देर बाद शरीक होंगे डॉक्टर मेराजुल हुदा सिद्दीकी साहब, जो कि नायब सदर हैं, नायब नाजिम हैं सिंध के जमात इस्लामी के। राना साहब, पिछले प्रोग्राम में हमने 4 पॉइंट्स कवर किए थे, सिर्फ वक्त की कमी की वजह से। उसमें लैंड रिफॉर्म आपके मौके बहुत क्लियर कट आ गया था उसमें कि आप 50 एकड़ ज़मीन बांटेंगे। जमात इस्लामी ने बिल्कुल खुल के तो नहीं कहा था, लेकिन उन्होंने जनरली ईरानी रेवोल्यूशन को सपोर्ट किया है, तो वो भी एक तरह से उसमें सपोर्टर है। कच्ची आबादी पे आप दोनों ने कहा था कि अगर आप पावर में आ जाते हैं, अगर कौम आप जैसी पार्टीज को फुल पावर दे दे, तो विद इन 6 मंथ आप तमाम कच्ची आबादी को आप पूरे मुल्क में आबाद कर देंगे। बहुत ही वेलकम चीज़, पूरी कौम उससे बहुत खुश हुई है। तीसरी बात आप लोगों ने और भी बहुत अच्छी कही थी कि स्टेट बैंक के गवर्नर को इंडिपेंडेंट बनाने में आप लोग बिल्कुल, आपको कोई इतराज़ नहीं है। आप चाहते हैं कि जैसे चीफ जस्टिस को मजबूत किया गया, एक अवामी वो बनाया गया इंस्टीट्यूशन, इसी तरह बनाया जाए, उससे महंगाई हम समझते हैं कि बिल्कुल रुक सकती है। चौथी बात हमने की थी टैक्स के ऊपर, तो आप लोगों ने कहा था कि दोनों पार्टी ने तकरीबन ये कहा था कि आप दोनों कम से कम खर्च पे बिलीव रखते हैं। आप लोग खुद भी आवाम से उठे हुए लोग हैं, कम खर्चों में जिंदा रहना जानते हैं, तो जब खर्च कम होंगे तो टैक्सेस की भी जरूरत कम हो जाएगी। साथ साथ आप गरीबों पे से जो अभी टैक्स हटा के अमीरों पे टैक्स लगाएंगे। आज हम इससे आगे बढ़ते हैं। मिराज साहब थोड़ी बाद हमसे शामिल होंगे। जब तक आपसे 4-5 पॉइंट्स पे व्यूज़ ले लेता हूँ, फिर उनसे हम इसी पे ले लेंगे। आज जो हम हमारे नज़र में इन 4 पॉइंट्स के बाद जो अहम पॉइंट है वो है जो आइडेंटिफाई किया, ये जो सूबों का मसला है। पाकिस्तान में सूबे नहीं बने, जबकि इंडिया हम में देखते हैं हम बहुत ज़्यादा सूबे बन गए आज़ादी के बाद। ईरान में बन गए, अफगानिस्तान में छोटा सा मुल्क है, वहाँ 33 सूबे हैं, ईरान में 34 सूबे हैं, इंडिया में भी 34-35 सूबे हैं, यहाँ सूबे नहीं बने। इसके बारे में आपकी क्या राय है, आपकी पार्टी की राय क्या है? मेरे ख्याल में हम असर-ए-नौ तश्कील चाहते हैं सूबों की। ये एक अहम मसला है पाकिस्तान का। जब पाकिस्तान में पहली बार आइन साज असेंबली बैठी थी, तो उस वक्त बादशाह खान रहमतुल्लाह अलैह ने ये तजवीज़ दी थी कि इस मुल्क में हम 5 कौमें आबाद हैं, जिसमें एक बंगाली था, और 5 की अपनी अपनी सरजमीन है, अपने अपने रिवायात हैं, अपना अपना कल्चर है, अपने अपने वसाइल हैं। तो तमाम कौमों को अपने अपने वसाइल पे इख्तियार मिलना चाहिए। सही। जबकि उस वक्त के हुक्मरानों ने उसे तस्लीम नहीं किया, बल्कि वो बदनीयती की बुनियाद पर ले गए कि जी बादशाह खान ने तो पाकिस्तान की मुखालफत की थी। हालांकि उसने पाकिस्तान की मुखालफत नहीं की थी, बल्कि तकसीम हिंदुस्तान की मुखालफत की थी, और वो तकसीम हिंदुस्तान को तकसीम मुसलमान समझता था। और बाद में हुआ भी वही कि आज मुसलमान तकरीबन 3 हिस्सों में तकसीम है, जो हिंदुस्तान का मुसलमान था। हमारे कहने का मकसद है कि हम सूबों की असर-ए-नौ तश्कील जरूर चाहते हैं, लेकिन कुछ पार्टीज कह रही हैं, लेकिन कौमियतों की बुनियाद पर। अच्छा। और उनके अपने अपनी जो सरजमीनें हैं उसके उनके बुनियाद पर, एडमिनिस्ट्रेटिव बुनियाद पे आप नहीं, एडमिनिस्ट्रेटिव बुनियाद पर इसलिए नहीं चाहते कि एडमिनिस्ट्रेटिव बुनियाद पर अगर आप इंडिया की मिसाल लेते हैं तो उसकी आबादी के साथ फिर अपनी आबादी कंपेयर करो। तो इंडिया में कहते हैं कि वो ज्यादातर कौमियत की कौमियतों की बुनियाद पे हुई, लेकिन मिसाल के तौर पे आपको तो अफगानिस्तान का बहुत ज्यादा पता होगा। हाँ। वहाँ 34 सूबे उन्होंने बना दिए हैं। इतने कौम तो नहीं है, इतने कौम नहीं है, लेकिन उन्होंने एडमिनिस्ट्रेटिवली बनाया। अफगानिस्तान में तो अभी तक मेरा अपना जो अंदाजा है कि अफगानिस्तान में अभी तक स्टेबल गवर्नमेंट भी नहीं बनी, और न उनका कोई ऐसा आईन बना जो पाकिस्तान का आईन कहलाता है। हम जो चाहते हैं कि मिसाल के तौर पर पख्तून पहले से ही 3-4 टुकड़ों में तकसीम है,
کچھ بلوچستان میں ہیں، کچھ آپ کے کچھ طرف بلوچستان میں، کچھ پختونخوا میں ہیں، کچھ ٹرائبل ایریا میں ہیں، کچھ افغانستان میں، اور کچھ پنجاب میں بھی ہیں، جیسے میاوالی اور اٹک کا ضلع جو ہے، یہ دونوں پختونوں کے سرزمینیں ہیں، پختونوں کے علاقے ہیں، اس میں پختون کافی تعداد میں آباد ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو پختون پاکستان کے چوکاٹ کے اندر ہے، یعنی ٹرائبل ایریا، اور یہ جو بلوچستان کے پختون ہیں، خیبر پختونخوا کے پختون ہیں، اور یہ میاوالی اور اٹک کے پختون ہیں، ان کا ایک صوبہ بنا دیا جائے، اور ان کے وسائل پہ، جو ان کے سرزمین میں جو وسائل پیدا ہوتے ہیں، ان پہ اس کو اختیار بھی ملنا چاہیے کہ وہ اپنے وسائل کو کس طرح استعمال کرتے ہیں۔ اس طریقے سے سرائکی صوبہ جو ہے اس کا فیور میں ہے، بالکل ہم سرائکی صوبے کے فیور میں ہیں، اس لیے ہم نے اپنے آئینی سٹرکچر میں سرائکی صوبہ تسلیم کر چکے ہیں۔ اچھا، ہمارے پارٹی کے اندر آپ کے بالکل ہمارے سٹرکچر میں اب بھی 5 صوبے ہیں، یعنی سرائکی تنظیم موجود ہے، سرائکی صوبہ کے صوبے کا صدر ہمارے پاس موجود ہے، سرائکی کے مرکزی کابینہ میں عہدیدار موجود ہے، جیسے ہمارے ہر مرکزی سطح پہ ہم نے 5 نائب صدور رکھے ہیں۔ ایک نائب صدر خیبر پختونخوا کا ہے، تو ایک نائب صدر جو ہے ہمارا پنجاب کا ہے، ایک نائب صدر ہمارا سرائکی کا ہے، ایک بلوچستان کا اور ایک سندھ کا ہے۔ اس طریقے سے ہم نے پورا اس کو بالکل پیور میں ہے، اس لیے کہ وہ ایک الگ قوم ہے، ان کی اپنی شناخت ہے، ان کی اپنی سرزمین ہے۔ اٹھایا جا رہا ہے کہ بھاولپور کو بھی ایک صوبہ ہونا چاہیے، اس کے نہیں، باولپور تو پھر اسی میں آ جائے گا، سرائکی میں۔ باولپور تو سرائکی بیلٹ کا حصہ ہے، سرائکی ہے وہ۔ چلے تو آپ مزید ایک صوبے کے لیے آپ تیار ہیں؟ بالکل، ہم ایک صوبے کے لیے تیار ہیں، اور جو موجودہ صوبے ہیں اس میں بھی یہ جو کچھ ڈیرہ غازی خان ہے مثال کے طور پر، وہ بلوچستان کا حصہ ہونا چاہیے، اس لیے کہ بلوچوں کا علاقہ ہے، ٹھیک، وہ بلوچستان کا حصہ ہونا چاہیے۔ اس طریقے سے جو بھی وسائل، جو صوبے دوسرے صوبے کے اندر اگر اس کو انتظامی لحاظ سے لایا گیا ہے، اس کو واپس اس کو حوالے کرنا چاہیے، تاکہ قوم اکٹھی ہو، قوموں کی بنیاد پہ اور ان کے وسائل پہ۔ جیسے آج ہمارے درمیان جھگڑا چل رہا ہے کراچی میں کہ غیر مقامی ہے، یہ ہے اور وہ ہے، تو یہ جو وسائل اگر ہم ہر قوم کے اپنے وسائل اس کے حوالے ہوں گے، تب کے بعد ہمارے درمیان غریب اور امیر کا جھگڑا بھی پیدا ہو سکتا ہے، اور ہمارے درمیان جو ہے وہ پھر یہ جھگڑے بھی ختم ہو جائیں گے کہ یہ سندھی ہے۔ آپ 5 صوبے کے فیور میں ہیں۔ ایک اور اب ایشو میں لاتا ہوں آپ کے سامنے، وہ ہے سیفٹا ایگریمنٹ، ساؤتھ ایشیا فری ٹریڈ ایگریمنٹ۔ یہ ایک سارک ممالک نے ایگریمنٹ سائن کیا ہے کافی سال پہلے، جس کے تحت یہ سارے ملک جو ہیں تقریباً ایک مارکیٹ ہو جائیں گے، ان کے بیچ میں جتنی ٹیکسز اور کسٹم کے وہ رکاوٹیں وہ ختم ہو جائیں گی، ایک کامن مارکیٹ بن جائے گا، اور اس کے تحت صرف 2013 میں یہ 0 ریٹس ہونے تھے انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش وغیرہ کے درمیان۔ اس کو ہم نے سائن تو کیا، لیکن ہماری پارلیمنٹ نے آج تک اس کو ریٹیفائی نہیں کیا ہے۔ اس کے بارے میں آپ کے کیا خیال ہے؟ یہ پھر انڈیا کا ریلیشن شپ بھی اس میں شامل ہو جاتا ہے؟ میرے خیال میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا۔ اچھا، اوور ڈیو ہے یہ؟ بالکل یہ ہونا چاہیے تھا، اور اے این پی بالکل فیور کرے گی، فیور کرے گی اس میں۔ اے این پی کسی بھی صورت میں اس کی مخالفت نہیں کرے گی، بلکہ فیور کرے گی، اور اے این پی چاہے گی۔ بلکہ ہمارا ڈیمانڈ تو یہ ہے، یہاں تک تھا کہ جب تک یہ سلسلہ نہیں ہوا تھا تو ہم یہ اختیار مانگ رہے تھے کہ صوبوں کو اختیارات دے دیے جائیں کہ جو اس کے پڑوس میں ممالک ہیں اس کے ساتھ وہ ٹریڈ کر سکے۔ تو یہ تو میرے خیال میں اگر ہم اس ملک کی غریبی ختم کرنا چاہتے ہیں، اگر ہم اس ملک میں مہنگائی ختم کرنا چاہتے ہیں، تو یہ تمام اس خطے کے لوگوں کی ضرورت ہے کہ جتنے بھی ممالک اس خطے میں رہتے ہیں اس کے درمیان اگر فری ٹریڈ شروع ہو جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے لیے شیر شاہ کا بھی خواب تھا، یہ گرینڈ ٹرنک روڈ انہوں نے اسی لیے بنایا کہ پشاور سے لے کے کلکتہ تک آنا جانا تھا۔ جو رکاوٹیں پیدا ہوئی اس سے بہت زیادہ سختی تکلیفیں آئی ہیں۔ کسی زمانے میں جب آپ دیکھیں، ابھی مجبوری کابل تک مصیبت یہ ہے کہ کسی زمانے میں جلال آباد اور یہ تورخم کا راستہ جو ہے یہ پورے وسطی ایشیا کے ممالک کے ساتھ یہ ایک رابطہ تھا، ہمیں روس کے سرحدات تک پہنچاتے تھے، اور باقاعدہ اس پہ ٹرین اٹھتا تھا، اور یہ بڑی منڈیاں تھی اس وقت کے لحاظ سے کہ جب یہ انگریز نہیں آیا تھا اس علاقے میں، جب انگریز آیا اس نے وہ سٹرکچر پورا تبدیل کر دیا۔ اب ہم چاہتے ہیں کہ دوبارہ اگر وہی صورتحال پیدا ہوتی ہے اور ہمارے جو یہاں کے ممالک ہیں، جو وسطی ایشیا کے ممالک ہیں، جو سارک میں ہمارے ساتھ ہیں، جو ہمارے پڑوسی ہیں، ان کے ساتھ کون سے اسلام میں اس کی مخالفت کی جاتی ہے؟ کیا کبھی اسلام نے مخالفت کیا؟ کیا پڑوسی کے ساتھ تعلق نہ رکھیں؟ برما سے لے کے کہتے ہیں افغانستان تک ایک نیچرل کوریڈور ہے، یہ بالکل نیچرل، یہ
जैसे हम दूसरे मुल्कों से कोशिश करते थे यार, यहाँ तो कोशिश की जरूरत है, खुद ही बखुद। अब बंगाली बर्मा का आदमी आता था, अफगानिस्तान में आके काम करता था, अफगानिस्तान के लोग जाके बर्मा में काम करते थे, तजारत करते थे, और वही चीज़ अगर हो जाए तो एकदम से सोसाइटी में बड़ी तब्दीली आएगी। लेकिन साथ साथ इसके लिए ट्रैवलिंग भी जाहिर है आपको बहुत ही ईजी करना पड़ेगा। बिल्कुल, दोनों साइड को बहुत ईजी वीज़ाज वगैरह करने पड़ेंगे जैसे पहले होता था। मैं तो यार इस हद तक हामी हूँ कि वीज़ी भी खत्म होनी चाहिए। हाँ, इवेंचुअल एम तो सार का यही है कि कॉमन मार्केट हो जाए, वीज़ी भी खत्म हो जाए। जैसे यूरोपियन या यूनियन के पास एक कार्ड होता है आपके, एक बजाय नेशनल आइडेंटिटी कार्ड हमारा है ना, हाँ वही आइडेंटिटी कार्ड मौजूद है, जब आइडेंटिटी कार्ड मौजूद है वो क्रॉस करके चले जाए, क्रॉस करके चले जाए, ठीक है आदमी इंडियन साइड पे चला गया तो एंट्री हो गई, खत्म हो गई बात। बिल्कुल। अच्छा, अब एक और पॉइंट पे आता हूँ। ये पिछले 30-40 साल में कुछ ममालिक ने अपने मुल्क के अंदर फ्री ट्रेड एरियाज बना के बड़ी तेजी से तरक्की की है। इसको मैंने यूएई में पहली दफ़ा 80s में बनते हुए देखा, जबल अली फ्री ट्रेड जोन, आप भी गए होंगे वहाँ। उन्होंने कहा कि जी एक इलाका है, हम आपको दे देते हैं, यहाँ पे आप लोग आओ, तजारत करो, क्या करते हो नहीं करते हमें मतलब नहीं है, ये किराया है, ये दे दो, बाकी बिजली पानी हर चीज़ पहुँचाना है उस अथॉरिटी का काम है, आपको कोई फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। चाइना ने उसको देखते देखते 92 से वहाँ फ्री ट्रेड इसी किस्म के बनाए और 6 फ्री ट्रेड जोन बनाए, और अब जो कहते हैं कि 92 से लेके अब तक एकदम से वहाँ की माशी तरक्की इतनी तेज़ हुई कि अब इतना बड़ा इकोनॉमिक पावर बन गया नंबर 2, उसमें फ्री ट्रेड का बड़ा हाथ रहा है। इस तरह की चीज़ को आप लोग कैसा देखते हैं एनपी वाले? मेरे ख्याल में होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। चाहिए। मिसाल के तौर पे अब हमारा फाटा के बड़ा गरीब इलाका है, लेकिन बड़े मेहनती लोग हैं, बिल्कुल मेहनती। वहाँ अगर आप गाड़ी मिसाल के तौर पर एक इंडस्ट्रियल स्टेट बना दें जहाँ सख्त किस्म के काम हो, मुश्किल काम हो, जैसे गाड़ी बनाना, ये तो दुनिया भर की कंपनीज आ जाएंगी, क्योंकि सर फर्क इतना बड़ा हो गया है कॉस्ट में। हमारे यहाँ के लोग $1 में काम करने के लिए तैयार हैं। अमेरिका वगैरह में दुनिया भर में अभी 7 करोड़ गाड़ी बनती है दुनिया में, जो कि ज़्यादातर ऐसे इलाके में बन रही है जहाँ के 1 घंटे का लेबर का कॉस्ट 20 से लेकर $40 है। अगर उन कंपनीज को ये मौका मिल जाए कि वो, उनको इससे कोई मतलब नहीं कि फाटा क्या है और कराची क्या है, एक जगह दे दे, लोग दे दे उनको, तो वो आके $1 या $2 में अगर हम उनके काम करने वाले मिल जाते हैं, बड़े खुशी से वो आएंगे, अब बड़ी तादाद में आएंगे। बदकिस्मती हमारे ये है तारिक जावेद साहब के, हमारे यहाँ हमने कभी इस तरफ तवज्जो दी नहीं है। हमारे यहाँ तो ज्यादातर मार्शल आ रहा है और अपनी कुर्सियों को बचाने की फिक्र में हमारे हुक्मरान लगे रहते हैं कि जी हम अपनी कुर्सी को किस तरह बचाएं, किस तरीके से हम इसको करें। अभी आप अंदाजा लगा ले, हमें ज्यादा जो नुकसान पहुंचाया गया, ज्यादा जो नुकसान पहुंच रहा है वो मरकजियत से है जी, कि जो इख्तियारात हमने मरकज में ज्यादा कंट्रोल्स हर चीज में है, हमने मरकज में रखे। ये मैं आपको एक वाकया बताऊं, ये जब भुट्टो साहब का दौर था, अरबाब सिकंदर खान खलील ने उस वक्त ऐलान किया कि जी हम सनतकारों को उसने बुलाया कि हम पंजाब से, सिंध से, बलूचिस्तान से पर यूनिट आपको इतना कम पैसे में हम आपको बिजली फराहम करेंगे, आप यहाँ कारखाना लगा दें, हमारे यहाँ खाम माल बहुत है। जी जी। भुट्टो साहब को पता चला, उसने उसकी मंजूरी नहीं दी। अगर उस वक्त हमें ये इख्तियार दिया जाता, आज हमारे ये जो लेबर है, बल्कि खाम माल हमारा यहाँ आ रहा है, दूसरे इलाकों में जा रहा है। अगर ये हमें सिर्फ बिजली भी हमारे हवाले करते ना कि हम अपनी बिजली को इस्तेमाल कर सके, यानी हमारी बिजली जो है हम पानी से बनाते हैं, वहां बिजली वो सस्ती पड़ती है, ₹1.20 यूनिट पड़ती है, हम आज ₹8 पर यूनिट आवाम को बेच रहे हैं, तो सनतकार तो दूर की बात है। अगर इसी तरह ट्रेड फ्री जोन हम बनाएंगे तो मैं समझता हूँ कि हमारे यहाँ कमी किस चीज की है। हमारे यहाँ पानी वाफर मिकदार में है, वहां पे हमारे यहाँ जंगलात वाफर मिकदार में, हमारे यहाँ पत्थर वाफर मिकदार में, हमारे यहाँ यूरेनियम तक के जखायर मौजूद हैं, हमारे यहाँ गैस मौजूद है। मैं खुद 25 साल बाहर रहा हूँ और एक ओवरसीज OPIF का मैं मेंबर हूँ। एक चीज़ और मैं बताना चाहता हूँ, खास तौर से पूरे पाकिस्तान के हवाले से, कि इतनी बड़ी तादाद में जो हालात रहे मुल्क के, पाकिस्तानी बाहर चले गए, उनके पास इतनी दौलत जमा हो गई है, वो बाहर रह के इतने तंग हैं, वो वापस आना चाहते हैं। सिर्फ उनको चाहिए ट्रांसपेरेंट क्लियर कट एटमॉस्फेयर, जहां उनको 50-60 किस्म की एजेंसीज आके तंग न करें, वो कारोबार लाना, उनके पास कारोबार मौजूद है। सबसे वही काम जो मिसाल के तौर पे वो अमेरिका में कर रहे हैं या इंग्लैंड में कर रहे हैं या मिडिल ईस्ट में कर रहे हैं, उनको वो बिजनेस आता है, सिर्फ वो लाके अपने मुल्क में क्यों ना करें।
जबकि हर चीज सस्ती भी है। हर चीज सस्ती भी है, तो लेबर ये भी है सस्ती कि एक जमाने में हमारे पास पैसा नहीं था, लेकिन आजकल हमारे पास पैसा भी बहुत है। अगर आप 1000 बिलियन का एक एस्टिमेट है, बिल्कुल आपको दुनिया भर ना भी आए बिल्कुल तब भी वो काफी है हमारे मुल्क को बिल्कुल बदलने के लिए। जिस तरह चाइना में कहते हैं कि 3200 बिलियन आया, ओवरसीज चाइनीज लेकर आए। तो अगर यहाँ 1000 बिलियन आ जाए, हमारा मुल्क छोटा है, तो ये तो पहचान में नहीं आएगा। तो हमें किसी की जरूरत नहीं है। तारिक जावेद साहब, हमारी बदकिस्मती है कि ये सारी चीजें अपनी जगह पर है, लेकिन अमन व अमान का मसला सबसे बड़ा है। हमारा खिता जो है तकरीबन 35 साल से पराई लड़ाई लड़ रहा है। ये लड़ाई हमारी नहीं थी, अफगानिस्तान की लड़ाई जो थी। अफगानिस्तान अपना आजाद खुद मुख्तियार एक इंडिपेंडेंट मुल्क था। हमें ये हक नहीं था कि हम अफगानिस्तान के मामलात में कूदते, लेकिन हमने तो हमेशा कभी कश्मीर के मामले में टांग अड़ाई। हिंदुस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात किस बुनियाद पर खराब है? इसी पे खराब है कि कश्मीरियों से हम पूछते ही नहीं है कि आप क्या चाहते हैं, लेकिन हम कहते हैं कश्मीर हमारा है, हिंदुस्तान कहता है कश्मीर हमारा है, और इसी पे तकरीबन हम एक दूसरे के टांग खींच रहे हैं। एक दूसरे के साथ हम फौज मजबूत बना रहे हैं। फौज जितनी मजबूत वो बना रहे हैं, इतनी हम मजबूत बना रहे हैं। अवाम की तरफ तो हमने तवज्जो दी नहीं। अगर हम ये पराई लड़ाइयों को छोड़ दें, बादशाह खान रहमतुल्लाह अलैह को खुदा जन्नतुल फिरदौस नसीब करे, उसने उस वक्त कहा था कि ये इस्लाम और कुफर की जंग नहीं है, ये फसाद है। ये जिहाद नहीं, ये फसाद है। ये जंग अमेरिका और रूस की जंग है, ये हमारी जंग नहीं है। लेकिन उस वक्त हमारे जो मजहबी एलिमेंट्स थे, उन्होंने उसको अपना जंग समझा और उसमें हमें इस तरह से झोंक दिया कि आज हमारे अपने सनतकार जिसके पास पैसा है, वो बाहर जाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अगर हमारे यहाँ अमन हो, हमारे यहाँ इसी तरीके से जैसे आपने कहा कि प्री ट्रेड जोन हो, तो बाहर के सनतकार आएंगे हमारे मुल्क में, कारखाने लगाएंगे। इसलिए सर वो सिंपल उनका बेनिफिट है ना। बिल्कुल बेनिफिट से फायदा है। मैं जनरल मैनेजर जीएम का जनरल मैनेजर हूँ, बिल्कुल, और मैं $73 पर आवर दे रहा हूँ मेरे यूनियन वाले को। बिल्कुल, अगर मुझे एक ऐसा इलाका मिलता है जहाँ बिल्कुल अमन है और मुझे कोई तंग करने वाला नहीं है, सिर्फ मैं जानता हूँ मैं गाड़ी बनाऊंगा, मैं बेचूंगा, मुझे ये तो पता है। बिल्कुल। अब वहाँ मुझे लेबर मिल रहा है $1 $2 में, जो कि वैसे लंबे चौड़े लोग हैं जो अमेरिकन के तरह ही लगते हैं। और गाड़ी बनाने में कोई इतनी तो टेक्निकल चीज तो है नहीं, टायर लगाना है, पेंट करना है, हमारे लोग बहुत अच्छा कर सकते हैं। तो वो अपने मफाद में आएगा, इसलिए नहीं कि हम पे कोई रहम खा रहा है। बिल्कुल सही। उसको $73 के बजाय $2 में अगर काम करने वाला मिल रहा है, क्यों नहीं आएगा वो? बिल्कुल। और दूसरे मुल्कों में आए हैं, चाइना में क्यों गए लोग? आज यही मसला है। चाइना में आज नोकिया का कोई भी मोबाइल उठा के देखो, वो प्री ट्रेड जोन जो उन्होंने बनाए वही बन रहा है, वहां बन रहा है। और उसी वही नोकिया यानी ओरिजिनल नोकिया वो बना रहे हैं उसको। हाँ, अब वो कहीं और बन ही नहीं, अब वो कहीं और बन नहीं रहा है, वो वही उनसे मैन्युफैक्चरिंग ले ली और खुद बना रहे हैं। इस तरीके से हमारे मुल्क में हमारी सोच ये है कि अगर ये हो जाए ना, वैसे तो आपको मुल्क को तब्दील करते करते सदियां लग जाएगी। यहाँ ना आप लोगों के सोच को बदल सकते हैं, ना ईमानदारी को ला सकते हैं, लेकिन इस इलाके में करप्शन होगा ही नहीं, क्योंकि गवर्नमेंट का कोई कंट्रोल ही नहीं होगा। तो करप्शन किस बात का? करप्शन किस बात? आपको सिर्फ पर यार्ड जमीन से किराए से मतलब है ना। बिल्कुल। वो कंपनी आपको दे दिया, आप खत्म हो गई, बात ही खत्म हो गई। आप उसको ना तंग कर रहे हैं, ना कोई रेट जो वहाँ की जो अपनी ऑर्गेनाइजेशन होगी। बिल्कुल। जैसे हमारे अभी हमने काटी बनाया हुआ है, हम लोग बहुत सारा काम कर रहे हैं इंडस्ट्रियलिस्ट मिलके। इसी तरह की ऑर्गेनाइजेशन होगी, उसमें हर साल नए अहदेदार आएंगे। बिल्कुल। जो अच्छा काम करेगा वो कंटिन्यू करेगा, जो नहीं करेगा वो हट जाएगा। वो जहाँ से भी पानी लाए, जहाँ से भी बिजली लाए, वो उनका मसला है, वो करेंगे, और वो रेट जो भी होगा आपस में बांट लेंगे। इसमें कोई मुनाफे का आंसर नहीं होगा। करना पड़ेगा तारिक जावेद साहब। आज जो इस मौजूदा हालात है, उसमें जो मेरा अंदाजा है कि मैन्युफैक्चरिंग में आपको कोई फायदा नहीं है, सिवाय ट्रेडिंग में। पाकिस्तान के अंदर कोई चीज भी आप नहीं बना सकते। बिजली इतनी महंगी कर दी गई है, मजदूर इतना महंगा हो गया है, और आपको वो खाम माल, वो जो मुख्तलिफ एजेंसियां हैं टैक्सेस की सूरत में, कोई इधर से आपको परेशान कर रहा है, कोई उधर से आपको परेशान कर रहा है। कुछ लोग कहते हैं 84 एजेंसी है, कुछ लोग कहते हैं 44 एजेंसी है। वही उनसे डील करते करते तो इंडस्ट्रियलिस्ट उसी में जाया हो जाता है। वो असल कारोबार की तरफ तो ध्यान ही नहीं देता। बिल्कुल, कारोबार की तरफ ध्यान ही नहीं देता। और दूसरा, हमारे लोग एजुकेट नहीं है, हमारे लोग डर जाते हैं, एजुकेटेड नहीं है।
اب ہم خاص طور سے اوورسیز والا جب یونین کو سمجھتے ہی نہیں کہ یونین کیا چیز ہوتا ہے، یونین کا کیا طریقہ کار ہوتا ہے. اوورسیز والا خاص طور سے جب آتا ہے تو اتنا پریشان ہو جاتا ہے کہ بھاگ جاتا ہے. بالکل بالکل بھاگ کیونکہ ہر چھوٹا موٹا آدمی آ کے کہتا ہے تیری فیکٹری فری ٹریڈ زون آپ نے بنانے پڑیں گے اور اس میں سرکار کی مداخلت کو آپ نے ختم کرنا ہوگا، تب کہیں جا کر کاروبار چلے نہ چلے اس کی درسری. بالکل. سر اب آئیے ایک اور ایشو پہ بات کرتے ہیں. یہ ڈیموکریسی جو ہمارے یہاں ہے وہ کہتے ہیں کنٹرول ڈیموکریسی ہے ابھی تو خیر. اور ساتھ ساتھ اس کے اندر ایک جو مسئلہ ہے کہ پارلیمنٹ پہ بہت ساری پابندیاں لگی ہوئی ہیں، قرار المقاصد اور یہ سب کر کے انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ یہ کر سکتا یہ نہیں کر سکتا. اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا ایک اسلامی ملک کے 17 کروڑ لوگ اس یہ اہل نہیں ہے کہ اپنے مذہب اپنے اقتدار کو سامنے رکھتے ہوئے قانون سازی کر سکے؟ کیا ان کو کنٹرول کرنا ضروری ہے کہ وہ کوئی غلط راستے پہ نہ چلے جائے؟ میرے خیال میں بنیادی بات یہ ہے کہ جمہوریت کے نعرے ہمارے ملک میں بہت ہم سنتے ہیں، لیکن سب سے بڑا مسئلہ جو ہے جمہوری رویہ ہے. ہمارے رویے جمہوری نہیں ہے. جب تک ہم اور اس کی بنیادی وجہ بھی ایجوکیشن ہے کہ ہمارے ہاں ایجوکیشن کی کمی ہے. ہمارے ہاں پہلے دن سے بدقسمتی سے جیسے ہم خوفزدہ ہیں کہ ہمارا یہ ملک کسی دوسری طرف نہ نکل جائے. ہاں اس طریقے سے ہم خوفزدہ ہیں اور خوفزدگی سب کو چھوٹے بچے ہیں جو گم ہو جائیں گے، چھوٹے بچے ہیں. اور بقول ولی خان کے اللہ تعالیٰ اس کو بخشے، وہ کہا کرتے تھے کہ جی جب پاکستان بن رہا تھا تو نعرہ لگایا گیا جی پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ. تو جو ہمارے جیسے سیدھے سادے لوگ تھے وہ کلمے کی ورد میں لگ گئے، اور جو چالاک تھے وہ ہندوؤں کی جائیدادیں لوٹنے میں لگ گئے، وہ اپنے لیے جائیدادیں اکٹھی کرنے لگے. مسئلہ سارا یہی ہے کہ ہمیں اپنے اوپر اعتماد نہیں ہے. اگر ہمیں اپنے اوپر اعتماد ہوتا تو ہم یہ کنڈیشن قطعاً نہ لگاتے. اور کنٹرول ڈیموکریسی جو ہے اس کو ڈیموکریسی آپ کہہ نہیں سکتے، یعنی ڈیموکریسی کے لیے ابھی بھی جدوجہد کرنا باقی ہے. جدوجہد کریں گے، یہ ابھی تک کنٹرول ڈیموکریسی ہے. میں آپ کو پیچھے تھوڑا سا ہمیں بریک لینا پڑے گا. یہاں پہ بریک کے بعد ہم ناظرین ہم لیں گے یہاں پہ چھوٹا سا بریک کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں. ناظرین ویلکم بیک. ہم بات کریں اکنامک مینیفیسٹو پہ، اور آج ہم بات کر رہے ہیں جماعت اسلامی اور عوامی نیشنل پارٹی کے منشور پہ. ابھی ڈاکٹر مراج الہدیٰ صدیقی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے جو کہ نائب ناظم ہے سندھ کے جماعت اسلامی کے. مراج صاحب ویلکم ٹو اور شو، تھینکس فار کمنگ. آپ نے اتنے مصروفیت میں وقت نکالا. آپ کے ایبسنس میں ہم نے 3-4 پوائنٹ اب تک رانا صاحب سے ویو لیا ہے، اس کو میں آپ کے پاس دہراتا ہوں. آپ اس پہ اگر تیزی سے جو ٹائم ہے پر بہت نہیں ہے. پہلی بات ہم نے کی تھی، پوچھی تھی پروونسز کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا آپ مزید پروونسز کے فیور میں ہیں؟ ابھی سرائکی صوبے کا بڑا ذکر آ رہا ہے، تو اس پہ جماعت اسلامی کی کیا ویو ہے؟ سب سے پہلے تو میں شکر گزار ہوں، اور پھر معذرت یہ کہ مجھے اپنے بچوں کو اسکول سے لینا تھا، اس میں تاخیر ہوئی یہاں پہنچنے میں. یہ جو اس وقت پاکستان میں صوبوں کا مسئلہ چل رہا ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ زبان کی بنیاد پر پاکستان میں صوبے نہیں بننے چاہیے. جو 4 صوبے اس وقت موجود ہیں، یہ ٹھیک ہے کہ کبھی رائے لوگوں کی تھی کہ اس ملک میں صوبوں کی تعداد زیادہ ہو جانی چاہیے تھی، لیکن اس وقت کوئی نیا صوبہ بنانا پاکستان کے اندر جب تک کہ وہ باہمی اعتماد، باہمی مشاورت، ہر طرف کے اطمینان کے ساتھ نہ ہو، تو میرا یہ خیال ہے کہ اس صورتحال میں یہ چیز پاکستان کو مزید انتشار سے دوچار کرے گی، اور خدا نخواستہ جس مشکل صورتحال میں ہم پہلے سے دوچار ہیں، پہلے ہی جو مسائل ہمارے پاس ہیں ان مسائل کا حل ہمارے پاس نہیں ہے. میرا یہ خیال ہے کہ پہلے ملک کے عوام کو غربت سے نکالنے، ملک کے اندر ایک معاشی انصاف فراہم کرنے اور ایک سوشل جسٹس سسٹم پورے ملک کے اندر نافذ اور رائج کرنے کی ضرورت ہے. شاید یہ جو صوبوں کی آواز اٹھائی جاتی ہے، یہ بھی پرانے مسائل کو ڈھانپ دینے کے لیے اور نیا کیموفلاج دینے کے لیے. اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت پاکستان کی اس پوری اکائی کے اندر جو 4 صوبے موجود ہیں ان کو موجود رہنا چاہیے، لیکن مزید اگر صوبوں کی تقسیم کا مسئلہ آگے بڑھا تو اس سے پاکستان کے اندر انتشار برپا ہوگا. اچھا، اب دوسرے پوائنٹ پہ آ جائیں ہم. سیفٹا ساؤتھ ایشیا فری ٹریڈ ایگریمنٹ ہم نے سائن کیا ہوا ہے، لیکن ہماری پارلیمنٹ نے ابھی اس کو ریٹیفائی نہیں کیا.
اس کے تحت یہ جو پورے سارک کے ممالک ہیں افغانستان سے لے کے بنگلہ دیش وغیرہ تک، ان میں تجارت کو آلموسٹ فری ہو جانا چاہیے 2013 اور 17 تک. اس کے بارے میں جماعت اسلامی کی کیا رائے ہے؟ اس سے کوئی پرابلم ہوگی؟ پاکستان کو فائدہ ہوگا؟ دیکھیے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ تجارت بڑھانے کے تو طریقے ہیں اور تجارت بڑھنی بھی چاہیے، لیکن یہ کہ اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمارے بالکل پڑوسی ممالک ہیں کہ جو ہم سے تعلق رکھتے ہیں، ان کے ساتھ بہتر انداز میں ہمیں تجارت بڑھانی چاہیے. ایران موجود ہے، ایران کے ساتھ ہماری بڑی تجارت نہیں ہے، اور یہ حیران کن بات ہے، جبکہ وہاں سے چیزوں کا ادھر آنا اور ادھر سے چیزوں کا ادھر جانا بہت آسان ہے، اس کے اوپر خرچہ بھی کم ہونا ہے. اور جہاں ہم سیفٹا کی بات کرتے ہیں، میرا یہ خیال ہے کہ اسی طریقے سے مشرق وسطیٰ کی اور مشرق بعید کی وہ ریاستیں کہ جو بالکل افغانستان کے دوسری طرف موجود ہیں، ایران کے دوسری طرف موجود ہیں، ہمیں ان سے بھی تجارتی تعلقات بڑھانے چاہیے. لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کے اندر کسی اور ملک کے ساتھ سارک ممالک میں ہمارا مسئلہ نہیں ہے، انڈیا کے ساتھ مسئلہ ضرور موجود ہے. اور انڈیا کے ساتھ مسئلہ انڈیا کے ساتھ مسئلہ جس جگہ پر موجود ہے وہ یہ کہ انڈیا تو بات چیت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. انڈیا کے ساتھ جب تک کور ایشوز کے اوپر مسائل کو سیٹل نہیں کیا جائے گا، خاص طور پر کشمیر کے مسئلے کو سیٹل نہیں کیا جائے گا اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق، تو یہ تجارت پاکستان کو فائدہ دینے کے بجائے نقصان دے گی. وہ انڈیا جو پاکستان کے بارے میں اس حد تک زہریلی ذہنیت کا شکار ہے کہ اب ان کے لوگ اس بات کا اقرار کر رہے ہیں کہ فلانی ٹرین انہوں نے جلائی تھی اور اس کا الزام ISI پہ لگایا تھا، اور فلانے بم دھماکے انہوں نے کیے تھے اور اس کا الزام پاکستان پہ لگایا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ اس ساری صورتحال میں پاکستان کی سلامتی زیادہ عزیز ہے اور پاکستان کے تجارت کے جو نئے مواقع ہیں ان سے فائدہ اٹھایا جانا چاہیے. اچھا، ایک اور ایشو ہے فری ٹریڈ زون کا. چائنا وغیرہ نے جو چائنا کی جو ترقی کہتے ہیں اس میں فری ٹریڈ زون کا بڑا ہاتھ ہے. فری ٹریڈ زون وہ ہوتا ہے جو ایک خطاب دے دیتا ہے جہاں بزنس مین بزنس کرے، حکومت وہاں سے وڈرا ہو جاتی ہے آلموسٹ. اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیے، اس وقت پاکستان کے اندر جو صورتحال موجود ہے، یہ ٹھیک ہے کہ فری ٹریڈ زون پر بات کر لی جائے اور ایسے خواب بھی دیکھ لیے جائیں. اس وقت تو صورتحال یہ ہے کہ شہر کراچی شدید ترین بد امنی سے دوچار ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ پورے شہر کے اندر گزشتہ ایک سال میں تقریباً 1300 لوگ مارے گئے ہیں. ٹارگٹ کلنگ کا سلسلہ جاری ہے، اور یہ عجب بات ہے کہ حکومت کی دو جماعتوں کے درمیان یہ اتفاق ہو گیا کہ جن ٹارگٹ کلرز کو پکڑا گیا ہے ان کی شناخت نہیں بتائی جائے گی کہ کون اس شہر کے اندر ٹارگٹ کلنگ کر رہا ہے. یہ وجہ ہے کہ اس شہر کے اندر ایز اے کنسپٹ آپ سمجھتے ہیں کہ اگر یہ ہو جائے تو اچھی بات ہوگی؟ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت کی بہت ساری ذمہ داریاں ہیں. جن جگہوں پر ٹریڈ ہوتی ہے وہاں پر امن فراہم کیا جاتا ہے، وہاں پر لوگوں کو تحفظ دیا جاتا ہے. شہر کراچی اس وقت جس شہر کو کبھی تجارت کا ہب کہا جاتا تھا، ٹریڈ کا ہب کہا جاتا تھا، اس وقت بھتے کا ہب کہا جاتا ہے. اور شہر کراچی جس شدید ترین بحران سے دوچار ہے. ایک اور بات آپ سے پوچھ لوں جو رانا صاحب جواب دے چکے، ڈیموکریسی کے بارے میں. یہ جو کنٹرول ڈیموکریسی ہے اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا ہم لوگ اتنے میچور ہو چکے ہیں ایز اے قوم کہ ہم فل ڈیموکریسی کی طرف جا سکیں، اپنے قوانین وغیرہ اپنے ریلیجن اپنے اقتدار کے مطابق بنا سکیں، یا ہمیں کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے بچوں کی طرح؟ دیکھیے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر آج جمہوریت جس مقام پر پہنچی ہوئی ہے، اب پاکستانیوں کو شاید صرف یہی معلوم ہے کہ جمہوریت بہترین انتقام ہے، عوام کے ساتھ انتقام لیا جا رہا ہے. اور ہمارے ملک کے اندر آنے والے سیاستدانوں نے جس خراب ترین کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے، تو حقیقت تو یہ ہے کہ مجھے یہ بات کہہ لینے دیجئے کہ اس ملک کے اندر جب بار بار انتخابات ہوتے ہیں، انتخابات میں کوئی پارٹی جیت جاتی ہے لیکن عوام ہمیشہ ہار جاتے ہیں، اور یہی وجہ ہے. ختم ہو گیا، بڑی اچھی بات آپ نے کی. چلیے، آپ لوگوں کی رائے عوام تک پہنچی، انشاءاللہ اس کا اثر آزاد ڈیموکریسی کے آپ تو نے فل کہا ہم بھی آزاد ڈیموکریسی کے قائل ہیں. ہم چھوڑیں گے. مقصد اس پروگرام کا یہ ہے کہ انشاءاللہ اگلے انتخابات میں لوگ بہتر فیصلے کریں اور پارٹیز کے انتخاب منشور کے مطابق کریں. تو اسی کے ساتھ اب مجھے پروگرام ختم کرنا. ناظرین، یہ اکنامک مینیفیسٹو پہ آپ نے ہمارا دوسرا پروگرام سنا. پہلے پروگرام میں ہم نے 4 پوائنٹس کور کیے تھے، آج ہم نے 4 پوائنٹس کور کیے. دونوں پارٹیز کی رائے آپ کے سامنے ہے. دونوں نیشنل پارٹیز ہیں. دونوں کے جو بیک گراؤنڈ ہے وہ بہت ہی خوبصورت ہے. ایک ویژنری لوگوں نے یہ پارٹی کو قیام دیا، مولانا مودودی صاحب، جن کی پوری دنیا میں بے انتہا عزت ہے ایز اے اسکالر.
ان کی پارٹی جماعت اسلامی کے نام سے آج چل رہی ہے، میرا جو خدا صاحب وغیرہ چلا رہے ہیں. اسی طرح ANP کے جو لیڈر ہیں بادشاہ خان، وہ تو ایسا لگتا ہے کہ شاید ان کی جو باتیں ہم سنتے ہیں لگتا ہے کہ افسانہ سن رہے ہیں، کہ ایسی باتیں وہ کرتے تھے اور جس کی بنیاد پہ ANP بنا ہے، اور وہ پارٹی کو رانا صاحب وغیرہ لوگ چلا رہے ہیں. آپ اس پہ پلیز ان کو دیکھیے، ان کے مشہور پہ کے مطابق آپ ووٹ دیں، انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے بہتری ہوگی. اسی کے ساتھ ختم کرتا ہوں. خدا حافظ.